بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، آپ لوگوں کے ساتھ حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان صاحب کا ایک نایاب ویڈیو شیئر کرتے ہیں، جس کو دارالعلوم حقانیہ کوڑا خٹک کے شیوخ کرام کے ساتھ ایک نشست میں بنائی گئی ہے. مختصر ویڈیو ہے، پشتو میں ہے، اردو ترجمے کے ساتھ، کہ دنیا کی لمبی راہوں پر ہم یوں تو چلتے جاتے ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ملتے ہیں جو یاد ہمیشہ آتے ہیں. محترم سامعین، آپ لوگ ویڈیو ملاحظہ کریں. حضرت دلت فاروقی کیو دا سیچی اخلی کیو سر بیا کول سمسو اسا غصر او مالتا سار مانی بیا سمو ناشتا دغو کہ اوچھا گوڑے پچھے ما تا غصر پوری کم ناشتا دا خوخم آغا دغد اوچھا گوڑے اور بیا دا چھے. حضرت دلت فاروقی کیو دا سیچی اخلی کیو سر بیا کول سمسو محترم سامعین، اللہ سبحانہ و تعالی حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. وہ ایک شاعر فرماتے ہیں کہ لوگ اچھے ہیں بہت دل میں اتر جاتے ہیں، لوگ اچھے ہیں بہت دل میں اتر جاتے ہیں، ایک برائی ہے تو بس یہ ہے کہ مر جاتے ہیں. محترم سامعین، اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھیں، اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.